السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستو؟ میرا وہ ٹھیک ہو، خیر خیریت ہے؟ آج تک وہ حاجی کا حال لوا، حاجی جی ناشتہ کیویں کھندن، یعنی رات والی روٹی کیویں گرم کرنا، کیویں بھات گرم کرنا پین، وہ تک وہ لکھ لینا پین، دیکھو وزٹ کرو، دیکھو او کیویں روٹی گرم کرنا پین، حاجی کا تک وہ حال لوا، تو صاحب پردیس کا حال ہے، تو تساں جڑا پاکستان والے دیکھو انہیں کو تے سعودی عرب بندن تے او کیویں یعنی کیڑے حالات نال وقت پاس کریں دن، کیڑے حالات نال روٹی کھاندن، دیکھو اللہ حافظ.